الله يا الله ہم توبہ کرتے ہیں ہم توبہ کرتے ہیں تمام گناہوں سے تمام گناہوں سے چھوٹے بڑے چھوٹے بڑے جتنے گناہ جتنے گناہ ہم نے کیے ہم نے کیے ہیں سب سے سب سے توبہ کرتے ہیں توبہ کرتے ہیں آئندہ کے لیے آئندہ کے لیے ¡Vamos a ver!